बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। मेरे पाकिस्तानियों, सवारी अपने सामान की हिफाजत खुद करे क्योंकि मफरूर और इश्तिहारियों की वतन वापसी का सिलसिला जारी है और इनमें से कुछ ऐसे हैं जो 4-4 साल के बाद आ रहे हैं और बयान ये दे रहे हैं कि हमारा तो जीना और मरना पाकिस्तान में है। इस पर वीडियो के आखिर में थोड़ी सी बातें करनी है, थोड़ी दिल की बातें, लेकिन पहले मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। जो इस वक्त सलीमुल्लाह से कलीमुल्लाह और कलीमुल्लाह से सलीमुल्लाह जैसा मंजर पेश कर रही है, कुछ समझ नहीं आ रही लोगों को कि हो क्या रहा है। तो कबल अज़ वक्त इंतखाबात के मामले को लेकर कुछ अहम मगर खामोश पेशरफ्त हो रही है। ऐवान सदर से लेके ज़मान पार्क से लेके लंदन तक कुछ अहम मुलाकातें और राब्ते हो रही हैं। तो इस वीडियो में इन सारी मुलाकातों को थोड़ा समराइज़ करते हैं और सिचुएशन अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं कि हो क्या रहा है। तो बेसिकली इमरान खान और कुछ अहम स्टेक होल्डर्स इस वक्त भी राब्ते में हैं और बहुत सारी पेशरफ्त आहिस्ता आहिस्ता हो रही है। कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट्स भी हैं, लेकिन इस सारी सूरत हाल में एक ख़तरनाक सूरत हाल और भी जन्म ले रही है और वो इस मुल्क की मुआशी सूरत हाल के हवाले से है। और इमरान खान और अहम स्टेक होल्डर से राब्ते में रहने वाली जो सियासी शख्सियत है एजाजुल हक, उन्होंने कुछ देर पहले ज़मान पार्क में फिर इमरान खान से मुलाकात की और उसके बाद उन्होंने ये दावा किया है कि मुल्क प्रैक्टिकली बैंक डिफ़ॉल्ट हो चुका है, लेकिन हुकूमत इसका ऐलान नहीं कर रही। ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है अपने आप में। बज़ाहिर ऐसा नज़र आता है कि जहां हमें इतना ज़्यादा कर्जा देना है कुछ महीनों के अंदर अंदर और हमारे पास बिल्कुल थोड़े सा पैसा रह गया और हमारे से इंतज़ाम नहीं हो रहा कि हम कैसे कुछ पैसा इकट्ठा कर लें, तो उस सिचुएशन को अगर देखें तो बज़ाहिर ये सिचुएशन ऐसी ही नज़र आ रही है। लेकिन एक पॉलिटिकल शख्सियत की तरफ से इन अहम मुलाकातों के नतीजे में ये बयान सामने आना कि प्रैक्टिकली मुल्क डिफ़ॉल्ट हो चुका या बैंकरप्ट हो चुका, खुदा ना खास्ता, लेकिन हुकूमत इसका ऐलान नहीं कर रही, ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। और इस सूरत हाल से निकलने के लिए फौरी इंतखाबात के सिवा कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा। ये एजाजुल हक साहब ने अब से कुछ देर पहले अपनी स्टेटमेंट में कहा। उन्होंने मज़ीद क्या कहा मैं वीडियो के आखिर में आपको दिखाऊंगा, बल्कि पहले आप ये उनकी इतनी सी स्टेटमेंट आप ज़रा सुन लें जो बैंकरप्सी के हवाले से उन्होंने की है। चंद सेकंड का क्लिप आप सुने, फिर आगे बात करते हैं। हुकूमत प्रैक्टिकली जो है इस वक्त हम बैंकरप्ट हो चुके हैं। हमने सिर्फ इसका ऐलान नहीं किया, अगर इसका ऐलान हो गया तो सब पैनिक पड़ जाएगा। कोई मुल्क हमारी मदद करने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि वो कह रहे हैं कि जब तक स्टेबिलिटी और कंटिन्यूटी नहीं होगी हम आपकी मदद नहीं करेंगे। सऊदी अरेबिया के सफ़ीर ने जो कुछ कह दिया उसके बाद मेरा ख्याल है कि मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। तो एजाजुल हक साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त जो हालात हैं वो तो उस सूरत हाल से भी अबतर हैं। जब इमरान खान साहब को ताज़ा उस वक्त 2018 में हुकूमत मिली तो वो अक्सर ये बयान देते हैं कि ख़जाने की सूरत हाल का जब पता चला तो हमने लोगों को ये बात बताई नहीं। बतौर हुकूमत या रियासत के सरबराह के तौर पर यह बात उस वक्त छुपाई गई ताकि अवाम में नेगेटिव तासुर ना जाए, और वो तो शुक्र अल्लाह का कि कुछ मुमालिक ने मदद की और हम उस तरफ जाने से बच गए जिस नहज पर मुल्क को छोड़ दिया गया था उस वक्त। मैं बहुत बार डिटेल बता चुका हूँ, उसके मज़ीद डिटेल में नहीं जाता। तो इस सारी तशवीशनाक सूरत हाल को लेकर जो खुद साख्ता डिप्टी वज़ीर आज़म है या जो वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब, उन्होंने आरिफ अलवी साहब से बैक टू बैक एक नहीं दो नहीं 3 मुलाकातें की हैं और इन मुलाकातों में भी ये चीज़ डिस्कस हुई है। और मीडिया रिपोर्ट्स जो बाद में मंजर आम पर आई उनके मुताबिक इसहाक डार ने मुल्की ख़जाने की सूरत हाल से आगाह किया है और ये कहा है कि पाकिस्तान के पास सिर्फ 1.5 माह का दरामदी बिल अदा करने के काबिल रकम है और इन हालात में हम इलेक्शन फौरी तौर पर नहीं करा सकते। लेकिन कबल अज़ वक्त इंतखाबात के मुतालबे पर नून लीग या वफाकी हुकूमत एक तरह से तैयार दिखाई दे रही है और ऐवान सदर में जो कुछ मुलाकातें हुई हैं इसहाक डार और आरिफ अलवी साहब की, बज़ाहिर उनमें कुछ मामलात इमरान खान की मर्ज़ी के मुताबिक आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रहे हैं। हुकूमत इमरान खान से गैर मशरूत मुज़ाकरात पर भी तैयार हो चुकी है और आज वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब का एक स्टेटमेंट मैं पढ़ रहा था जिसमें वो खुद ये बात कह रहे हैं कि अगर इंतखाबात 1-2 माह आगे पीछे हो जाएँ तो उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। यही बात बहुत सारे लोग पहले भी कह चुके हैं। एजाजुल हक जब मीडिएशन करा रहे थे तो उन्होंने भी यही पॉइंट रखा था कि 1-2 महीने अगर इलेक्शन आगे पीछे हो जाए या 3-4 महीने हो जाए तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मामलात में बेहतरी आएगी। लेकिन राना सनाउल्लाह की तरफ से आज ये बयान दिया जाना, इसका मतलब है कि बैकडोर पे जो राब्ते हो रहे हैं
ان میں عمران خان کے اس بیان کو ویٹیج دی جا رہی ہے کہ قبل از وقت انتخابات ہونا چاہیے، لیکن وہ فوری طور پر یہ مطالبہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے اور جواز بنا رہے ہیں ملکی معیشت کو کہ معیشت اس قابل نہیں ہے کہ فوری طور پر الیکشن کرائے جائیں. اور رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ 2 مہینے آگے پیچھے الیکشن ہو جائے فرق نہیں پڑے گا، لیکن پہلے معیشت پر بات کریں پھر الیکشن کے اوپر ہونی چاہیے. تو اب سمجھ آ گئی ہے ان حلقوں کو کہ معاشی حالات کس طرف ہمارے جا رہے ہیں. دوسری جانب عمران خان ہے جو فوری انتخابات کے مطالبے سے کسی صورت پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. اسمبلیاں اسی دسمبر میں ٹوٹیں گی، خان صاحب بھی ڈٹ گئے ہیں. تو اسمبلیوں کی جو ممکنہ تحلیل کا معاملہ ہے یہ نون لیگ کے لیے سر کا درد بن چکا ہے. اوپر سے بے شک دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ کر دیں اسمبلی تحلیل، ہم الیکشن کرا دیں گے، ہمیں فرق نہیں پڑتا، ہم تیار ہیں، لیکن اندر کھاتے کوئی اور گیم تیار کر رہے ہیں. کچھ لوگوں کی کوشش ہے کہ اسمبلی تحلیل سے پہلے پنجاب میں ایک بار پھر سے رجیم چینج کی کوشش کی جائے. ابھی تھوڑی دیر پہلے کچھ خبریں میڈیا پر نشر ہوئیں کہ نون لیگ مشروط طور پر پنجاب میں پرویز الہی کو ایک بار پھر وزیر اعلیٰ تسلیم کرنے کو تیار ہو گئی ہے. ویسے میری ذاتی رائے میں یہ خبر تب تک نہیں آ سکتی یا سرکولیٹ نہیں ہو سکتی جب تک پرویز الہی کی جانب سے اس امکان کو 100% تک رد نہ کر دیا جائے. تو اس ساری صورتحال میں پرویز الہی کا شجاعت حسین سے رابطہ ہوا، شجاعت حسین کا اپنے بیٹے صالح حسین سے رابطہ ہوا، اور پھر صالح حسین صاحب بھاگے ہیں لندن میں نواز شریف سے ملاقات کے لیے. وہاں پر ان کی ملاقات ہوئی، وہاں پر یہ ساری چیزیں ڈسکس کی گئیں. لیکن اس دوران پھر بعد میں یہ بھی خبریں آئیں کہ نواز شریف تاحال چودھری پرویز الہی کو واپس گیم میں لانے کے لیے تیار نہیں ہوئے. یہ اب مجھے 100% شیور نہیں ہے کہ یہ خبریں فیڈ کی جا رہی ہیں ایک ایسا تاثر بنانے کے لیے، کنفیوژن پیدا کرنے کے لیے، یا واقعی اس میں کچھ ایسا ہو رہا ہے. کیونکہ پرویز الہی اور مونس الہی تو بار بار یہ بیانات دے چکے ہیں، کلیئر کر چکے ہیں کہ وہ جب عمران خان کہیں گے ہم اسمبلی ڈیزالو کر دیں گے، لیکن وہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ بھی ایک پوائنٹ ذہن میں رکھیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 3-4 مہینے کے بعد کریں گے. خیر آگے بڑھتے ہیں. کچھ بات مفرور، اشتہاری اور مطلوب شخص کی پاکستان واپسی کی، یعنی سلیمان شہباز کی، جو آج رات پاکستان پہنچ رہے ہیں. ان کا میں نے بیان سنا، کہتے ہیں کہ 4 سال بعد پاکستان جا رہا ہوں اور میرا تو جینا مرنا سب کچھ پاکستان میں ہے. میں یہ سوچ رہا تھا کہ کیا یہ وہی بچے ہیں جن پر پاکستان کا قانون لاگو نہیں ہوتا ہے؟ کبھی کبھار کہا جاتا ہے کہ وہ تو برطانوی شہری ہیں، ان پر اطلاق نہیں ہوتا. شاید یہ سٹیٹمنٹ نواز شریف کے بچوں کے لیے دی گئی ہوگی، لیکن یہ سارا ایک ہی ماحول میں رہتے ہیں، ایک ہی طرح سے پاکستان کو ٹریٹ کرتے ہیں، ایک ہی طرح سے پاکستان کے قوانین کو دیکھتے ہیں، اور جب انہیں ضرورت ہو پاکستان آنے کی تو سارا کچھ اوکے آ جاتے ہیں، اور جب انہیں جانا ہو فوراً بھاگتے ہیں واپس. آج وہی قانون انہیں پاکستان میں حفاظت اور ضمانت دونوں فراہم کرے گا. اور آپ دیکھیے گا کہ یہ ایئرپورٹ سے اتریں گے اور سیدھا وزیر اعظم ہاؤس جائیں گے، یا ان کی منزل کم از کم ایسی ہوگی جہاں پر قانون ان کی بھرپور قسم سے رکھوالی کرے گا، ان کو پوری سیکیورٹی پروٹوکول سب کچھ ملے گا. تو بھتیجے کے بعد تایا جان بھی واپس آنے کا پورا پلان بنا چکے ہیں، بلکہ ان کی تو ایک طرح سے الیکشن مہم شروع ہو گئی ہے، تیاریاں، استقبال اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہونے والا ہے. اور چہرے کی چمک دمک بھی بالکل الگ لیول پر چلی گئی ہے نواز شریف صاحب کی، اور لگ رہا ہے کہ بڑے خوش ہے پاکستان آنے کے لیے. واپس ضرور آئیں، لیکن آتے ساتھ کم از کم اپنے سپورٹرز کو، اپنے ووٹرز کو، اپنے لوگوں کو جن کو آپ نے ووٹ کو عزت دو کی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائے رکھا تھا، کم از کم یہ ضرور بتائیں کہ کس ڈاکٹر کی اجازت سے پھر سفر کی اجازت انہیں ملی ہے. آج میں ان کا بیان سن رہا تھا تھوڑی دیر پہلے. انہوں نے کہا کہ ایک منصوبے کا نام بتائیں جس کی بنیاد عمران خان نے رکھی ہو. کوئی ایک منصوبہ بتائیں جو یہ فخر سے کہہ سکیں کہ یہ منصوبہ ہم نے شروع کیا اور ہم مکمل کر کے جا رہے ہیں. آپ لوگ کامنٹس میں بتائیں کون کون سے منصوبے ہیں. میں اس پر کروں گا ایک الگ سے ولاگ، کیونکہ 10-15 منٹس میں تو یہ سارا کچھ گنوایا نہیں جا سکتا. میں 3.5 سال تک خان صاحب کو کور کرتا رہا ہوں، اور مجھے پتہ ہے کہ کون کون سے منصوبے شروع ہوئے اور کون کون سے مکمل ہوئے اور کون کون سے ابھی پائپ لائن میں تھے جو کہ مڈ ٹرم پلاننگ کے حساب سے نہیں کیے گئے تھے کہ 3.5 سال میں ان کی حکومت جانی، وہ لانگ ٹرم منصوبہ بندی تھی. تو کون کون سے ایسے منصوبے ہیں میں نام ابھی بھی لے سکتا ہوں، لیکن ایک پورا ولاگ کر کے میں بتاؤں گا انشاءاللہ. آج کی ایک اور خبر نظر سے گزری، اور وہ تھی وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی منشیات سمگلنگ کیس سے بری ہونے کی. لاہور کی انسداد منشیات عدالت نے تمام ملزمان کو بری کر دیا بشمول رانا ثناء اللہ. یہ ایک ایسا کیس ہے جس کے اوپر کم از کم میں تنقید نہیں کر سکتا کہ کیوں ہوا، بیکاز جب کوئی ایویڈنس آیا ہی نہیں، ہمارے سامنے ہی نہیں آیا، قوم کے سامنے نہیں آیا، تو ہم ایویں خام خواہ تو تنقید نہیں کر سکتے کسی کے اوپر کہ نہیں جی ان سے منشیات برآمد ہوئی تھی. تو
جب کیسز بنتے ہیں تو ہمیں بھی سم ٹائمز آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ کون سا کیس میرٹ پر بنا ہے, کون سا کیس, مجھے اس کے بارے میں نہیں پتہ یہ میرٹ پر تھا یا نہیں تھا, لیکن سو فار میرے سامنے سوائے کچھ جذباتی تقریروں کے اور جذباتی پریس کانفرنسز کے کوئی ایویڈنس سامنے نہیں آ سکا, کوئی ایسی چیز نہیں سامنے آ سکی جس کا دعویٰ کیا گیا تھا. اس لیے بینیفٹ آف ڈاؤٹ بنتا ہے, اور اگر یہ میرٹ کے اوپر فیصلہ ہوا ہے تو اسے تسلیم کیا جانا چاہیے. اور اگر یہ ناانصافی تھی اور سیاسی انتقام کے لیے تھا تو یہ روایت غلط تھی, ایسا مستقبل میں بھی نہیں ہونا چاہیے. آج تک کے لیے اتنا, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.